یا علماء کرام تشریف رکھتے ہیں, ہمارا تعلق کس قبیلے سے ہے, ہم کس مذہب کے ماننے والے ہیں. آپ ذرا دیکھیں ایک شعر, چار مصرے آپ کی خوبصورت سماعتوں کے حوالے, ڈھائی نور الدین نعیمی بڑے اچھے انداز میں منقبت امام حسین گنگنا رہے تھے. مجھے یہ امید ہے کہ قسم خدا کی شعر سننے کے بعد آپ حضرات خاموش نہیں رہیں گے. میں ان علماء کرام کی مقدس دعاؤں کو لیتے ہوئے شعر پڑھتا ہوں کہ اپنے ہی گھومے نہانے کی قسم کھائی ہے, لاش پہ لاش اٹھانے کی قسم کھائی ہے, اپنے ہی گھومے نہانے کی قسم کھائی ہے, لاش پہ لاش اٹھانے کی قسم کھائی ہے. اور بولے شبیر کے جتنا بھی بڑھے سونے یزید, ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے. بولے شبیر کے جتنا بھی بڑھے سونے یزید, ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے. دوستو آج لوگ طرح طرح کی بات کرتے ہیں, ہمیں مار دیا جائے گا, ہمیں کاٹ دیا جائے گا, لیکن حقیقت اور یقین ایک چیز اور ایک بات ہے کہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ابھی نعت شہباز پڑھ رہے تھے, شعر دیکھیں کہ کربلا کے میدان میں امام حسین کے لخت جگر میں کیا کمال کیا. چھ ماہ کے بچے نے شعر فرمود شعر ملاحظہ کرے, قسم خدا کی اگر شعر پسند آ جائے تو دل سے لگا لینا. اگر جن کی ذات کے اوپر امام حسین کی محبت ہوگی, دوستو ہمارے وجود کے اندر یہ جو لہو گردش کر رہا ہے نا, یہ بھی امام حسین کا صدقہ ہے. آج جو ہم یہاں پہ اکٹھے امام حسین کا ذکر کر رہے ہیں, یہ بھی امام حسین کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ایک قاری صاحب قبلہ ایک سوال ہے, آپ دیکھیں کہ سوال یہ نہیں کہ نیزے پہ سر گیا کیسے, سوال یہ نہیں کہ نیزے پہ سر گیا کیسے, سوال یہ ہے کہ تلاوت وہ کر گیا کیسے. سوال یہ نہیں کہ نیزے پہ سر گیا کیسے, سوال یہ ہے کہ تلاوت وہ کر گیا کیسے. اور جس بھولا کو بہادر سمجھ رہا تھا یزید, وہ چھ مہینے کے بچے سے ڈر گیا کیسے. جس بھولا کو بہادر سمجھ رہا تھا یزید, وہ چھ مہینے کے بچے سے ڈر گیا کیسے. بلا کسی لمحے انتظار کے اس لے کے فرق پہ آج بھی کوئی تقدیر ہونی چاہیے. نعت بہت ہو چکی, اب تقریر ہونی چاہیے. بڑی اچھی گفتگو آپ لوگوں کو سماعت کرنی ہے. اس کے بعد شاعر اہل سنت شاہ